أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. معزز حاضرین، فرشتوں پر ایمان. کل کے درس میں فرشتوں پر ایمان پر کچھ نکات پیش کیے گئے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ فرشتوں کی صفات، یعنی ان کی صفتیں کیا ہیں، اس کو بیان کیا جائے گا قرآن اور حدیث کی روشنی میں. میں نے آپ کے سامنے سورہ تحریم کی آیت تلاوت کی، جس میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، اے مومنوں اپنے آپ کو بچاؤ، آپ بچاؤ اپنے آپ کو. وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اور جس کا ایندھن خود لوگ اور پتھر ہوں گے. عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، جس پر جہنم کے داروغہ فرشتے ہوں گے. غلاظ شداد، بڑے ہی سخت دل ہوں گے. شداد، رحم کرنے والے نہیں ہوں گے. لا يعصون اللہ ما امرهم، اللہ جو انہیں حکم دیتا ہے اس حکم کو بجا لانے میں نافرمانی اللہ کی نہیں کرتے ہیں. تو یہاں پر اس آیت میں فرشتوں کی تین صفتیں بیان کی گئی ہے. پہلی صفت یہ بیان کی گئی، بڑے سخت دل ہیں. کون سے فرشتے؟ وہ فرشتے جو جہنم کی عذاب دینے کے لیے مقرر کیے گئے ہیں، جو جہنم کے داروغہ بن کر رہیں گے. پہلی صفت یہ بیان کی گئی کہ یہ بڑے سخت دل ہیں، اور دوسری صفت یہ بیان کی گئی کہ وہ رحم نہیں کرتے، رحم نہیں کرنے والے ہیں یہ. اور تیسری بات یہ بیان کی گئی کہ اللہ جو حکم دیتا ہے اس حکم کی تعمیل کرتے ہیں، اس میں اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. ایسا نہیں کہ اگر ایسے لوگ مقرر کر دیے جائیں، جیسے دنیا میں ہوتا ہے کہ کچھ پیسہ ویسہ دے کر کے باہر نکل جائیں، یا پھر جو ہے عذاب دینے والوں کو یا داروغہ کو، ذمہ داروں کو رحم آ جائیں، تو ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا. فرشتے صرف اور صرف اسی کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ جہنم کے داروغہ جو فرشتے ہیں ان کے متعلق آتا ہے کلما القیا فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر، جب فوج کو، کافروں کی فوج کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو سألہم خزنتہا، اس کے داروغہ پوچھیں گے الم یأتکم نذیر، کیا آپ کے پاس ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر، تو اس وقت افسوس کریں گے کہ کیوں نہیں، ہمارے پاس ڈرانے والا آیا تھا. فکذبنا، ہم نے اس کو جھٹلایا. وقلنا، اور ہم نے کہا ما نزل اللہ من شيء، اللہ نے کچھ بھی نازل نہیں کیا ہمارے لیے. الغرض اس وقت افسوس کریں گے. تو بہرحال فرشتے یہ پوچھتے ہوئے بھی انہیں جہنم میں جانا ہوگا. مزید ایک اور جگہ پر ذکر آتا ہے کہ جب جہنمیوں کو جہنم میں عذاب دیا جائے گا تو جہنمی فرشتے سے، داروغہ سے کہیں گے، مہلت پوچھیں گے، اور پوچھیں گے اس فرشتے سے یا مالک، قرآن میں اس کا نام آیا ہے فرشتے کا جو جہنم کا داروغہ ہوگا، مالک. یا مالک لیقضی علینا ربک قال انکم ماکثون، کہیں گے کہ اتنا عذاب ہو رہا ہے،
کہ کاش تمہارا رب ہمیں موت ہی دے دے، موت تو نہیں آئے گی کیونکہ موت کو ذبح کر دیا جائے گا، جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا اور جنتیوں کو جنت میں ڈالا جائے گا، تو دونوں کے درمیان اللہ تعالیٰ جنتیوں سے اور جہنمیوں سے تصدیق کر کے ایک خوبصورت دمبے کی شکل میں موت کو ذبح کر دیا جائے گا، نہ کبھی اب اس کے بعد نہ جنتیوں کو موت آئے گی اور نہ ہی جہنمیوں کو موت آئے گی۔ تو کہیں گے یا مالک لیقضی علینا ربک، اے مالک کاش تمہارا رب ہمارا کام تمام کر دیں، موت دے کر ہمارا معاملہ ہی ختم کر دیں، ایسے عذابات کتنے ہوتے رہیں گے۔ وہ تو وہ کہیں گے قولا انکم ماکثون، وہ کہیں گے نہیں تمہیں ہمیشہ یہی رہنا، تمہیں ہمیشہ یہی رہنا ہے، موت تمہیں آنے والی نہیں ہے۔ ایک اور مقام پر جہنمیوں کے داروغہ کا ذکر آتا ہے کہ جہنمی اس میں سے چلائیں گے، وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا، جہنمیوں کو اتنا عذاب ہوئے گا جہنم میں چلائیں گے، چلائیں گے، وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا، چلاتے ہوئے کہیں گے ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل، ہمارے رب ہمیں یہاں سے نکال دے، ہم نیک اعمال کریں گے، وہ اعمال کریں گے جو دنیا میں ہوتے ہوئے جو اعمال کیے اس کے علاوہ ہم نیک اعمال کریں گے، وہاں پر بھی افسوس کریں گے۔ الغرض یہ فرشتے سخت دل ہوں گے، سخت مزاج ہوں گے، رحم کرنے والے نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایسے فرشتوں کو ہی وہاں پر مقرر کرے گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ان کی صفت بیان کرتے ہوئے کہا ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین، بڑے ہی طاقت والے، بڑے قوت والے، کون؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ مفسرین لکھتے ہیں قوت والے اس لیے بیان کیا گیا، طاقت والے اس لیے بیان کیا گیا کہ جبرائیل علیہ السلام وحی لاتے وقت تاکہ یہ کسی پر گمان نہ ہو کہ کوئی جن یا کوئی انسان ان سے وحی چھین لے یا پھر اس وحی میں حذف و اضافہ کر دے، اس کا کسی طرح سے گمان نہ ہو۔ تو جبرائیل علیہ السلام کے متعلق ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا سورۃ النجم میں علمہ شدید القوا، قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے سکھایا؟ علمہ جبرائیل نے سکھایا، تعلیم دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، کون جبرائیل؟ شدید القوا، بڑے سخت، بڑے طاقت والے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ تو جبرائیل علیہ السلام کے تعلق سے یہ بات بیان کی گئی تو اس سے معلوم ہوا کہ فرشتے بڑے سخت اور بڑے مضبوط ہوتے ہیں۔ مزید یہ کہ فرشتے بڑے جسم والے ہوتے ہیں، انسان اس کے متعلق سوچ بھی نہیں سکتا، تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہاں البتہ کچھ حدیثوں سے ان کی جسامت کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت جبرائیل علیہ السلام کے متعلق آپ فرمائے کہ میں نے جبرائیل کو ان کی اصلی شکل میں دوسری مرتبہ دیکھا جب وہ آسمان سے اتر رہے تھے، کیا دیکھا؟ بیان کرتے ہیں کہ ان کا جسم زمین سے آسمان تک پھیلا ہوا تھا، ان کا جسم زمین سے آسمان تک پھیلا ہوا تھا جبریل کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اصلی شکل میں دیکھا۔ اسی طرح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جبریل کو ان کی اصلی شکل میں دیکھے تو ان کے 600 پر تھے۔ کب دیکھے تھے؟ جب معراج کے وقت حضرت جبرائیل کو علیہ السلام کو ان کی اصلی شکل میں دیکھا معراج کے وقت۔ اسی آیت کو لے کر کے جو قائلین یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ جو کوئی یہ کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹا ہے۔ الغرض جبرائیل علیہ السلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اصلی حالت میں دیکھا اور فرماتے ہیں ہر پر افق کو گھیرا ہوا تھا اور ان کے پروں سے مختلف رنگ اور قیمتی موتیاں گر رہی تھی۔ اللہ اکبر، ہر پر مختلف رنگ اور اسی طرح سے ان پروں سے قیمتی قیمتی موتیاں گر رہی تھی۔ اسی طرح سے فرشتوں کے حجم کے تعلق سے ایک اور حدیث ہمیں ملتی ہے، وَجِئَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى، جس دن
جہنم کو لایا جائے گا تو کافر افسوس کرے گا, افسوس کرے گا. جہنم کو کیسا لایا جائے گا؟ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کا کے فرشتے جہنم کے 70,000 لگام ہوں گے اور ہر لگام کو 70,000 فرشتے کھینچتے ہوئے لائیں گے. جہنم کتنی بڑی ہوگی, فرشتوں کے حجم اتنا بڑا ہے, جہنم کتنی بڑی ہوگی. اور مزید اللہ کے عرش کے متعلق جو فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں ان کی ہیئت, ان کی صفت بیان کرتے ہوئے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے کان سے لو تک, کان سے کندھے کی لو تک کی مقدار 700 سال کا فاصلہ, 700 سال کا فاصلہ ہوگا صرف کان سے کندھے کی لو تک. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی سفر کرے تو 700 سال لگ جائیں گے, تو سوچے کتنے بڑے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فرشتے. اور اسی طرح سے عرش کتنا بڑا ہوگا, جو اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں ہمیں نہ نظر آنے والی مخلوق عرش سب سے بڑا, سب سے بڑی مخلوق وہی ہے, تو عرش کتنا بڑا ہوگا جب فرشتوں کی مقدار یہ ہے. الغرض ہمیں ایمان لانا چاہیے کہ فرشتے بڑے ہی قوت والے اور بڑے جسم والے ہیں. اسی طرح سے ہر ایک فرشتے مختلف جسامت رکھتے ہیں, ایک ہی فرشتوں کے 600 پر نہیں ہوتے ہیں, بلکہ ہمیں قرآنی آیت اور دیگر حدیثوں سے معلوم ہوتا ہے فرشتے مختلف جسامت رکھتے ہیں. جیسا کہ قرآن کریم کی آیت سورہ فاطر کی پہلی آیت ہے, الحمدللہ الذی, الحمدللہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکہ رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاثا ورباع یزید فی الخلق ما یشاء. اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں جو ابتداءً آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے, اور دو دو, تین تین, چار چار فرشتوں کو پیدا کرنے والا اور اپنا قاصد بنانے والا ہے. تو معلوم یہ ہوا کچھ فرشتے دو دو پر والے ہیں, کچھ فرشتے تین تین پر والے ہیں, اور کچھ فرشتے چار چار پر والے ہیں. یہاں تک کہ جبرائیل کے متعلق یہ کہا گیا کہ جبرائیل کے کتنے پر ہیں, 600 پر ہیں, جبرائیل کے 600 پر ہیں. اسی طرح سے ہمیں مزید یہ بھی ایمان لانا ہے کہ فرشتے بڑے خوبصورت ہیں, فرشتے بڑے خوبصورت ہیں. ہاں کچھ مقامات پر ایسے فرشتوں کا بھی ذکر آتا ہے جو بڑے ڈراؤنی, بدصورت, سیاہ رنگ کے ہوں گے. کہاں ذکر آتا ہے؟ موت کے متعلق ذکر آتا ہے کہ جب کافر کی موت کا وقت آتا ہے, جب کافر کی موت کا وقت آتا ہے تو اس کے پاس سیاہ رنگ, بدصورت, سیاہ رنگ کے سخت مزاج کے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں, اور روح قبض کرنے والا فرشتہ ان کے سرانے بیٹھتا ہے, پھر اس کی روح کو لے کر چلتے ہیں. طویل حدیث ہے, آج فجر کے درس میں ہی میں وہ طویل حدیث مفہومتاً جو ہے ذکر فرمایا. اس کے علاوہ فرشتوں کا جو ذکر آتا ہے, فرشتے بڑے ہی خوبصورت ہوتے ہیں. دلیل سے علماء اکرام نے, مفسرین نے یہ بھی استدلال کیا ہے, حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ. حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں سے ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ وہ خاتون حضرت یوسف علیہ السلام کو ورغہ لایا, برائی پر آمادہ کی, دروازے سب بند کر لیے, اور جبرن برائی کرنا چاہا تو حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کا ڈر کھاتے ہوئے وہاں سے بچ نکلے. معاملہ قید خانے تک آیا, معاملہ اوپر تک آیا معاملہ, پھر معاشرے کے اندر جب معاملہ واضح ہو گیا تو اس خاتون کے متعلق خواتین باتیں کرنے لگے. تو یہ خاتون اس معاملے کو کلیئر کرنے کے لیے کہ واقعی میں اکیلی پھسلی نہیں بلکہ یوسف اتنے خوبصورت ہیں اگر تم بھی دیکھ لیں گے تو پھسل جائیں گے, تو اس ناحیے سے اس نے ایک دعوت کا نظم کیا, سب کے پاس پھل دیا گیا, سب کے ہاتھوں میں چھری دی گئی, پھر یوسف علیہ السلام کو گزرنے کے لیے کہا. یوسف علیہ السلام جب گزرے تمام کے تمام ذکر یہ آتا ہے کہ اپنی انگلیوں کو کاٹ لیا, کیا کہتے ہوئے, حاشا للہ ما ھذا الا بشر ان ھذا الا ملک کریم. اللہ کی پناہ,
اللہ کی پناہ یہ کوئی انسان نہیں ہو سکتا، یہ تو ایک فرشتہ ہی ہو سکتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ لوگوں میں یہ چیز عام ہے، فرشتے خوبصورت ہوتے ہیں، اس سے علماء اکرام نے استدلال کیا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے خود سورۃ النجم میں حضرت جبریل علیہ السلام کے تعلق سے فرمایا، ذو مرۃ فاستوى، ذو مرۃ فاستوى۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ذو مرۃ کی تفسیر کرتے ہوئے، اس کا معنی بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، خوبصورت دکھائی دینے والا فرشتہ، خوبصورت دکھائی دینے والا فرشتہ۔ اور امام قتادہ مفسر قرآن رحمہ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں ذکر کرتے ہیں کہ اس کا معنی طویل و حسین جسم والا، لمبا اور حسین جسم والا۔ اس طرح سے معلوم یہ ہوا کہ فرشتے بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرمائے، بلا شبہ جب مومن بندے کا دنیا سے رخصت ہونے کا ہوتا ہے، مومن بندہ ہے، اس کی روح کو قبض کرنے آتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آسمان سے روشن چہروں والے فرشتے ان کی طرف، مومن بندے کی طرف اترتے ہیں، جن کے چہرے سورج کی مانند چمکدار ہوں گے۔ فرشتوں کے چہرے سورج کے مانند چمکدار ہوں گے۔ معلوم ہوا کہ فرشتے بہت ہی خوبصورت مخلوق ہے۔ ساتھ میں یہ بھی اضافہ کر لیں کہ فرشتے بڑے معزز اور پاک باز ہیں، بڑے معزز اور پاک باز ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بِأَيْدِي سَفَرَهْ كِرَامٍ بَرَرَهْ، ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہے جو معزز اور پاک باز ہیں۔ الغرض یہ فرشتوں کے ایمان لانے کے سلسلے میں کہ فرشتوں کی صفات کیسی ہوتی ہیں، ایک تو فرشتے بڑی قوت والے ہوتے ہیں، دوسری بات یہ ہے فرشتے بڑی جسامت والے ہوتے ہیں، تیسری بات یہ ہے کہ ان کا جسامت مختلف ہوتی ہے، ہر فرشتے کی جسامت مختلف ہوتی ہے، دو پر والے، تین پر والے، چار پر والے، یہاں تک کہ 600 پروں کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ اور اسی طرح سے فرشتے بڑی خوبصورت مخلوق ہیں، جیسا کہ ہم نے استدلال کیا، اور مزید یہ بڑے معزز اور پاک باز مخلوق ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تماموں کو فرشتوں کی صفات پر ایسے ہی ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح قرآن اور حدیث میں حکم دیا گیا ہے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔